إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنهم الرجز لنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اس اللہ کے نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا ہی نہیں. ولو ان ما فی الارض من شجرۃ اقلام والبحر يمده من بعده سبعة ابحر ما نفدت کلمات اللہ. اس ذات اقدس پر کروڑوں درود و سلام ہوں جو تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین بن کے آئے تھے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید وبارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگوں، دوستوں، عزیز ساتھیوں، لائق احترام ماؤں اور بہنوں، اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں قوموں کو پیدا کیا. کسی کو طاقتور بنایا، کسی کو کمزور بنایا. لیکن جب بھی طاقتور قومیں ظلم کرنے لگی تو رب العالمین ہمیشہ ان کی سرگوپی کے لیے کسی نہ کسی کو بھیجتا رہا. کبھی آسمانی عذاب کو بھیجا، کبھی رب العالمین انسانوں سے انسانوں کو لڑا کے ان لوگوں کی طاقت کو زائل کر دیا. کبھی رب العالمین قوموں کے عذاب کے طور پر انہیں نیست و نابود کر دیا. لیکن جب کبھی بھی ایسا ہوا اس وقت اس کی وجہ صرف اور صرف گناہ تھی. گناہ ایک ایسی بیماری ہے، ظلم ایک ایسا کام ہے جس کو رب العالمین نتیجے کے طور پر دنیا میں بھی عذاب دیتا ہے، آخرت میں تو ہے ہی. لیکن دنیاوی عذاب بھی بہت کم قوموں سے ٹالا گیا، ورنہ ان گناہوں کی پاداش میں انہیں رب العالمین اسی دنیا میں پکڑا، اور ایسا پکڑا کہ اس پکڑ سے زیادہ کوئی اور پکڑ نہیں ہو سکتی ہے. فرمایا کہ فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنبِهِ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ.
کہ جب کبھی بھی ہم نے قوموں کو پکڑا ان کے گناہوں کے سبب پکڑا، فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنبِهِ، ان کے گناہوں کے عوض ہم نے انہیں پکڑ لیا۔ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا، کسی کو کیا ہے تندو تیز آندھی بھیج کر ہم نے ہلاک کر دیا۔ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ، کسی کو زبردست چیخ نے پکڑ لیا۔ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضِ، کسی کو زمین پھاڑ کے ہم نے اندر دھسا دیا۔ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا، کسی کو دریا کے اندر ڈبو کے مار دیا۔ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ، کہ اصل میں اللہ نے یہ سب کام کر کے ان لوگوں پر ظلم نہیں کیا بلکہ یہ خود اپنے آپ پر ظلم کرنے والے تھے۔ وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ ان اخذہ علیم شدید، کہ جب کبھی ہم نے کسی قوم کو پکڑا تو اس وقت پکڑا جبکہ وہ ظالم تھی۔ ہم نے معصوموں کو نہیں پکڑا، ہم نے کیا ہے بے گناہوں کو نہیں پکڑا، جب بھی ہم نے پکڑا اس وقت وہ گنہگار تھے، اور گنہگار ظالم ہوتا ہے، ظالم اپنے آپ پر بھی ظلم کرتا ہے۔ رب العالمین کا گناہوں سے کچھ نہیں بگڑتا۔ اگر سب لوگ گناہ کرنے لگے تو اللہ تبارک و تعالی کی حکومت میں کوئی خلل نہیں آئے گا، عزت میں کوئی خلل نہیں آئے گا، اس کی بڑائی و کبریائی اور قہاریت اور جباریت میں کوئی دھبا نہیں لگے گا۔ اصل میں گناہ خود پہ ظلم کرنا ہے، جس کے واسطے رب العالمین کہتا ہے کہ وما کان اللہ لیظلمہم ولکن کانوا انفسہم یظلمون، کہ ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا، یہ خود اپنے آپ پر ظلم کرنے والے تھے۔ جیسا کہ رب العالمین اپنی سلطنت کے بارے میں اپنے حبیب کے ذریعے کہتا ہے لو ان اولکم وآخرکم وانسکم وجنکم کانوا علی اتقى بقلب رجل واحد ما زاد ذلك في ملکی شیئا، لو ان اولکم وآخرکم وانسکم وجنکم کانوا علی افجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك من ملکی شیئا، کہ پہلے انسان سے لے کر آخری انسان تک، پہلے جن سے لے کر آخری جن تک، سب کے سب نیک متقی پرہیزگار قلب واحد کی طرح ابو بکر کے دل کی طرح بن جائیں تو بھی میری مملکت میں کوئی اضافہ نہیں ہوتا، اور پہلے انسان سے لے کر آخری انسان تک، پہلے جن سے لے کر آخری جن تک سب کے سب برے بن جائیں اور قلب واحد کی طرح ابو جہل ابو لہب کی طرح ہو جائیں تو تب بھی میری مملکت میں کوئی کمی واقع نہیں ہوتی۔ میں بندوں کے عبادت سے بے نیاز ہوں۔ رب العالمین حمید ہے، اپنے آپ میں خود محمود ہے، ہماری عبادت کی اس کو احتیاج نہیں، اور ہماری عبادتوں سے اس کی مملکت میں اضافہ ہونے والا نہیں۔ ہماری عبادتوں سے ہم اپنی قبر کو ٹھنڈا رکھیں گے، ہماری برائیوں سے ہم اپنی قبر میں عذاب لے آئیں گے، تو برائی تمہارے لیے ہے، اچھائی تمہارے لیے ہے۔ ظلم دراصل گناہ ہے، گناہ دراصل ظلم ہے، یہ اپنے آپ پر ظلم ہے۔ تو رب العالمین کہتا ہے کہ جب بھی ہم نے پکڑا ہے ظالموں کو پکڑا ہے، اچھے لوگوں کو نہیں پکڑا ہے، گنہگاروں کو پکڑا ہے، بے گناہوں کو نہیں پکڑا ہے، مجرموں کو پکڑا ہے، معصوموں کو نہیں پکڑا ہے۔ تو رب العالمین کا یہ اصول رہا کہ قوتوں کو رب العالمین قوموں میں بانٹا۔ بہت سی قومیں اپنے اپنے زمانے کی طاقتور ترین قومیں تھی، اور یہاں تک کہ ان لوگوں کا دعویٰ تھا کہ من اشد منا قوة، کہ ہم سے زیادہ قوت رکھنے والا کون ہے؟ اولم يروا ان اللہ الذي خلق السماوات والارض هو اشد منهم قوة، کہ کیا نہیں دیکھتے کہ جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا وہ ان سے زیادہ قوت والا ہے۔ آج دور حاضر میں ہمیں سوچنا چاہیے، ہر طرف ایک انتشار کا ماحول ہے، ہر طرف ایک پریشانی کا ماحول ہے، اور بلائیں ہیں کہ تابڑ توڑ حملے کیے جا رہے ہیں۔ ہر قسم کی بلائیں مسلمانوں پر اور دوسرے پوری دنیا کی مخلوقات پر ہم دیکھتے ہیں کہ رب العالمین کی طرف سے ہمیں اللہ تبارک و تعالی گویا کہ ایک گھیراؤ کیے ہوئے ہے مسلمانوں پر، جگہ جگہ ظلم، یہ ظلم انسانوں کی شکل میں ہو رہا ہے۔ دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالی کے آسمانی عذابات
وبائیں، مصائب، آلام، پوری دنیا کے اندر امن و سکون کی جگہ پتہ نہیں کہاں ہے، لوگ پریشانی میں ہیں۔ ایسی حالت میں آج ہمیں کیا ہے، ایک وائرس جو کہ ہمارے باپ داداؤں نے نہ سنا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرب قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ تم ایسی بیماریاں پاؤ گے جن کی بیماریوں کے نام تمہارے باپ دادا نے سنا بھی نہیں ہوگا۔ تم ایسے مصائب و آلام پاؤ گے، ان مصائب و آلام کے بارے میں تم اپنے باپ داداؤں سے سنا بھی نہیں ہوگا۔ تو آج ایک طرف چائنا کے اندر یہ کرونا وائرس کے نام سے جو پھیل رہا ہے، جس کی پاداش میں ہزاروں کی موت اور سینکڑوں کی موت ہو چکی ہے، اور اسی طرح اس کے افیکٹڈ جتنے لوگ ہیں وہ لاکھوں کی تعداد میں پہنچ رہے ہیں، اور دنیا پریشان ہے۔ اور جس ملک کو یہ آیا ہے وہ اپنی ٹیکنالوجی کے اعتبار سے بڑی دعوے دار تھی، بلکہ میں الفاظ کہوں وہی الفاظ جو الفاظ ہمیں قرآن میں ملتے ہیں تو اس کے الفاظ بھی وہی تھے کہ من اشد منا قوہ، ہم سے زیادہ قوت میں، اپنے زیادہ ٹیکنالوجی میں، اپنے زیادہ نالج میں کون ہو سکتا ہے؟ رب العالمین نے ایک وائرس کو بھیج کر، ایک چھوٹے سے کیا ہے ایسے کیڑے کو بھیج کر جس کی آپ اپنی آنکھوں سے نہیں مشاہدہ کر سکتے، پوری دنیا کو ہلا کے رکھ دیا۔ تو یہ رب العالمین وہ طاقتور ترین ہستی ہے جو کہ آن کی آن میں انسانوں کو صفایا کر سکتا ہے گناہوں کی پاداش میں، ظلم کی پاداش میں۔ ایک طرف ہندوستان کے اندر مسلمان ہوں یا دلت ہوں یا دوسرے افراد ہوں، ایک قوم کو طاقت پہ بٹھایا۔ یہ وہ قوم تھی جو کہ کیا ہے ہمیشہ غداروں کے لسٹ میں آتی تھی، ان کا کوئی قائم مقام نہیں تھا، اور یہ لوگ وہ لوگ تھے جو آزادی کے وقت بھاگنے والوں میں سے تھے اور انگریزوں سے مل کر سازشیں کرنے والے تھے، لیکن انہی کو آگے بڑھایا۔ یہ رب العالمین قوموں کو بتانا چاہتا ہے ہم جس کو چاہتے ہیں عزت دیتے ہیں، جس کو چاہے ذلیل کر دیتے ہیں، جس کو چاہے سلطنت دیتے ہیں، جس کو چاہے چھین لیتے ہیں، جس کو چاہے تخت دیتے ہیں، جس کو چاہے اسی تخت سے سخت دار پہ لٹکا دیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے، اللہ تبارک و تعالی مالک الملک ہے۔ تعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی وترزق من تشاء بغیر حساب۔ کہ رب العالمین اپنے آپ کو بتا رہا ہے، اب بھی سمجھنے کا موقع ہے، میرا اور تمہارا رب وہ رب ہے جو کائنات کو ہزار حصے میں تقسیم کر سکتا ہے، کائنات کو لمحے کے ہزار حصے میں نیست و نابود کر سکتا ہے، جو کائنات کو لمحے کے ہزارویں حصے میں پھر دوبارہ پیدا کر سکتا ہے۔ وہ رب العالمین کو پکڑو، وہ رب العالمین کی اطاعت کرو، وہ رب العالمین کی سرگردگی میں اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت میں جھک جاؤ، اپنے آپ کو اللہ کے سپرد اور حوالے کر کے جیو، تو وہ طاقتور ہے، وہ آن کی آن میں جو چاہے کر سکتا ہے۔ یہ بے سہارا لوگوں کا سہارا مت لو جو خود ہی ضعیف ہیں۔ ضعف الطالب والمطلوب، مانگنے والا بھی کیا ہی کمزور ہے، جس سے مانگا جا رہا ہے وہ بھی کمزور ہے۔ کمزوروں کا سہارا چھوڑو، وہ سہارا اختیار کرو جو تمام عالم کے لیے سہارا ہے۔ تو رب العالمین ایک طرف قوموں کو اٹھاتا ہے، ایک طرف قوموں کو گراتا ہے۔ یہ گرانا اور اٹھانا رب العالمین اپنے ذمے لیے رکھا ہے، جس کو چاہے جب چاہے دے دے، لیکن ان کے اندر حکمتیں ہوتی ہیں مسلمانوں، ان کے اندر حکمتیں ہوتی ہیں۔ غور کرو ذرا، وہ قوم جو کہ کبھی یہاں پر اسٹیبلش نہیں ہوئی تھی، جو اپنے آپ کو خود کہتا ہے کہ ایک چائے والا، اس کو اٹھا کے یہاں سلطنت کی اس گدی پہ بٹھایا جہاں پارلیمنٹ میں اتنے ایم پی کے ساتھ کبھی کسی نے جیتا نہیں، اور اس کے ذریعے سے مسلمانوں کو نہیں بلکہ تمام ہی طبقات کو وہ کیفیت میں لے آیا، وہ مصائب و آلام و تنگی میں لے آیا جو تنگی اس سے پہلے کے 70 سالوں میں ہندوستان میں نہیں آئی تھی۔ کیوں گناہوں کا ایک سبب ہوتا ہے، گناہ کا
نتیجہ فوری ظاہر نہیں ہوا تو نہیں ہوا، لیکن یہ نہیں کہ ہمیشہ ظاہر ہی نہیں ہوگا، بلکہ ظاہر ہوگا۔ ان تنبیہات کے ذریعے رب العالمین وہ بندے جو رب العالمین کے دربار سے دور ہو چکے ہیں ان کو قریب لاتا ہے، ان کو تنبیہ کرتا ہے، ان کو موقع دیتا ہے، ان کو توبے کی طرف بلاتا ہے۔ اگر انسان بدل گیا، اس کیفیت کو وہ صحیح طور پر جان لیا، گناہ کو گناہ سمجھا، رب کے عذاب کو عذاب سمجھا اور اپنے آپ کو تبدیل کیا، انقلاب کیا اور اللہ تبارک و تعالی کی طرف رجوع ہوا، تو یہ کیفیتیں رب العالمین آن کی آن میں تبدیل کر سکتا ہے اور تبدیل کرتا ہے۔ پھر دیکھیے پورے عالم میں جہاں پر ٹیکنالوجی کا بڑا بول بالا تھا، آج ذرا غور کر کے دیکھیں حالات یہ نہیں کہ پیپر نیوز پڑھ لو اور اس کان پہ کیا ہے جس طرح کیا ہے آپ سنتے ہیں اس کان سے نکال دیتے ہیں، گویا کہ مکھی بیٹھی ہے ہاتھ سے اڑا دیے مسئلہ ختم۔ لیکن ذرا غور کر کے دیکھو دنیا میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو کیا یہ جنگل کا راج تو نہیں ہے؟ کوئی اس پر حکومت کرنے والا بھی تو ہے، کوئی اس نظام کو چلانے والا بھی تو ہے۔ وہ نظام چلانے والا جس کو ہم رب العالمین کہتے ہیں وہ حاکم بھی ہے، وہ حکمت والا بھی ہے، وہ دانا بھی ہے، وہ منصف بھی ہے، وہ پروردگار بھی ہے، وہ رحم کرنے والا بھی ہے، وہ اس کے ساتھ ساتھ سختر بھی ہے، لیکن اس کی سختی عدل سے ہٹتی نہیں۔ تو رب العالمین یہ ماحول کیوں پیدا کر رہا ہے؟ بچہ بچہ مر رہا ہے، جوان جوان لڑکیاں مر رہی ہیں، ایک طرف یہ وائرس کی وجہ سے اور دوسری طرف یہاں پر شاہین باغ میں کیا ہو رہا ہے، یہاں پر بھی چھوٹے چھوٹے بچیاں مر رہی ہیں۔ تو یہ تمام حالات کیا اللہ دیکھنے والا نہیں ہے؟ آخر ہے تو پھر یہ کیوں ظلم ہو رہا ہے؟ پچھلے دنوں مجھے ایک سوال آیا تھا کہ انسان گناہ کرتا ہے تو عذاب ملتا ہے، لیکن چھوٹی بچی پر کیا ہے 2-3 سال کا ریپ ہوتا ہے اور وہ مر جاتی ہے، تو یہ بچی کو کون سا عذاب اللہ تبارک و تعالی نے دیا تھا؟ پوچھنے والا ایک جدید ذہن کا طالب علم تھا۔ میں ان تمام لوگوں کو جواب دینا چاہتا ہوں کہ یہ جو رب العالمین نے سسٹم کیا ہے جس میں آپ کو دراصل اپنے کوتا نگاہی سے تم دیکھو گے تو لگتا ہے کہ یہ عدل نہیں ہو رہا ہے، یہ انصاف نہیں ہو رہا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی انصاف کرنے والا ہے، اللہ تبارک و تعالی منصف ہے، اللہ تبارک و تعالی کی عدالت میں کوئی نا انصافی نہیں ہوتی۔ تو ذرا غور کر کے دیکھو کسی کی بچی کو یہ ہوا تو اس بچی کے کتنے نسلوں کو رب العالمین ایمان کی ہدایت دے گا، کتنے نسلوں کے لیے وہ باعث ایمان اور قرب الہی کا ذریعہ بن جائیں گے، ہمیں پتہ نہیں ہے۔ ہم ایک طرف دیکھتے ہیں لیکن دوسری طرف نہیں دیکھتے۔ اسی طرح کے دو رخ کو میں ایک رخ پہ لے آنا چاہتا ہوں۔ آج چائنا کے اندر جو کچھ وبال مچا ہوا ہے، جو کچھ پریشانی مچی ہوئی ہے، ہو سکتا ہے کوئی کہنے والا یہ کہہ دے کہ چمگاڈر کا سوپ پینے کی وجہ سے آ گئی، کوئی کہنے والا یہ کہہ دے کہ کیا ہے حرام کردہ جانور، حرام کردہ اشیاء یہ لوگ سب سے زیادہ کھاتے ہیں، شاید اس وجہ سے ان کو کوئی وائرس پکڑ لے، اور کوئی کہنے والا یہ کہہ دے کہ یہ دراصل کیا ہے بالکل طبعی لحاظ سے کبھی کبھار انسانوں میں پرانے زمانے میں ہیضہ ہو جایا کرتا تھا، پرانے زمانے میں پلیگ بیماری آتی تھی تو گاؤں کے گاؤں اور بستیوں کے بستی اور شہروں کے شہر اجاڑ دیا کرتی تھی۔ ایسا ہی کوئی کیا ہے آج تو ہیضہ اور پلیگ کا کوئی نہ کوئی دوائی نکل چکی ہے، لیکن یہ نئے طور پر آ چکا ہے۔ کہنے والے ہزاروں طریقے سے کہہ سکتے ہیں، لیکن میں کہتا ہوں کہ یہ سب کچھ ایک رخ ہے، سکے کا ایک رخ ہے۔ دوسرا رخ سوچو، دوسرا رخ سمجھو۔ ہندوستان کے اندر جو کچھ یہاں پر معاملات مسلمانوں کے ساتھ ہو رہے ہیں بظاہر لوگوں کو بھی کچھ دکھ رہا ہے، اسی طرح برما میں ہوئے تھے وہاں پر بھی کچھ دکھا تھا، لیکن چائنا ایک ایسا ملک ہے جو تقریباً 50 سالوں سے مسلمانوں پر زبردست ترین ظلم کر رہا ہے، جو میڈیا میں نہیں دکھا تھا، عوام میں نہیں دکھا تھا۔ اس ٹیکنالوجی کے ذریعے اس نے ان مسلمانوں پر ظلم ڈھاکے چھپانے کا وہ اہتمام کیا کہ پوری دنیا میں کبھی کسی نے آواز نہیں اٹھائی کہ چائنا کے مسلمانوں پر کیا ظلم ہو رہا ہے، اور خود دنیا کے لوگوں کو بھی پتہ نہیں چلا کہ چائنا حکومت نے مسلمانوں کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے۔ آپ کو معلوم ہے یہ سکے کا دوسرا رخ ہے جو آپ کو سمجھنا چاہیے۔
ہو سکتا ہے چمگاڈر کا سوپ پینے سے بھی آ سکتا ہے، میں کہتا ہوں ہو سکتا ہے حرام چیزیں کھانے سے بھی آیا ہوگا، لیکن ایک رخ دیکھو، جس مظلوم کا کوئی آہ فغاں کرنے والا نہیں، جس مظلوم کے بارے میں خود دنیا کو نہیں معلوم، جن مظلوموں کے بارے میں ان کی آہوں کو اور ان کے سسکیوں کو تک دبا دیا گیا، رب العالمین ان سے غافل نہیں ہے، رب العالمین ان سے غافل نہیں ہے۔ رب جانتا ہے یہ انہی سسکیوں اور آہو فغاں کا نتیجہ ہے کہ آج چائنا بھگت رہا ہے۔ اس نظریے سے بھی دیکھو، چائنا کے مسلمانوں کے ساتھ جو اندرونی معاملات ہوئے، اخبارات کو ٹٹول کے دیکھو، بہت کم خبریں ملیں گی، بظاہر ایسا لگے گا یہ صرف ٹیکنالوجی کے دوڑ دھوپ میں ہے، لیکن میں نے مطالعہ کیا، سطحی باتیں نہیں کرتا ہوں، میں نے دیکھا دو ایسے کاز ہیں جس پر گفتگو نہیں ہو رہی ہے، حالانکہ یہ اصل مقصود ہو سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے یہ عذاب ان پہ ڈالا اور یہ عذاب پھیلتا جا رہا ہے، ہو سکتا ہے اس عذاب کے ذریعے جتنے اس کنڈیشن کے یہ دو چیزیں جن میں پائی جاتی ہیں ان سب کو اللہ تبارک و تعالی لپیٹ میں لے لے، اور اس کی پاداش میں ان لوگوں کو بھی لپیٹ میں لے لے جو واقعتاً اس کے لیے سزاوار نہیں ہے، لیکن لے لے کیوں؟ بعض فتنے ایسے ہیں جن کے بارے میں رب نے کہا کہ واتقوا فتنۃ لا تصیبن الذین ظلموا منکم خاصہ، ایسے عذاب سے ڈرو جو صرف گنہگار کو نہیں پکڑے گا، پکڑنے کے لیے آئے گا تو سب کو پکڑ لے گا۔ ہاں کیوں؟ اس واسطے کہ جب عذاب ہو رہا تھا اس وقت تم خاموش بیٹھے ہوئے تھے، گناہ ہو رہا تھا اس وقت تم نے رکانے کے لیے کوئی کام نہیں کیا تھا۔ چائنا کے اندر اس وائرس کو پھیلنے کے دو کاز سمجھ میں آ جائے جو پوری دنیا کے اندر کہیں بات نہیں ہو رہی ہے۔ کوئی ناک پہ اپنے لیے ماسک لگا رہا ہے، کوئی سمجھ رہا ہے کہ فلاں فلاں دوائی چھڑک کے ہم نکلیں گے تو ہمیں نہیں لگے گا، پوری دنیا میں فلائٹیں کینسل، ایئرپورٹ میں ٹائٹ سیکیورٹی سسٹم، فلاں، لیکن یہ ہے کہ نہ رکنے والا ہے، نہ اس کی کوئی ریمیڈی آج تک یا ڈاکٹروں کے ہاتھ آئی ہے۔ یہ وبا جو پھیل رہی ہے پیچھے مظلوموں کی آہ رکھتی ہے۔ نمبر دو الحاد ہے جو چائنا میں تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے۔ چائنیز کا کوئی مذہب نہیں ہے، عموماً بدھسٹ کا بھی کوئی مذہب نہیں ہوتا سوائے اخلاقیات کے 6 پوائنٹ کے علاوہ۔ سب سے زیادہ کمیونسٹ چائنا میں پائے جاتے ہیں، اور کمیونسٹ کا یہ عقیدہ ہے کہ ہمارا کوئی خدا نہیں، ہمارا کوئی پروردگار نہیں، ہمارا کوئی پیدا کرنے والا نہیں، کائنات میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ آپ خود ہو رہا ہے۔ ہاں ما ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما یہلکنا الا الدہر۔ یہ کمیونزم، یہ خیالات جاہلیت کے دور میں بھی بعض لوگوں کے تھے جو رب العالمین ذکر کرتا ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ حیات دنیاوی اور مرنا اور جینا، یہ زندگی، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے کہ زمانہ ہمیں مارتا ہے، وما یہلکنا الا الدہر، زمانہ مارتا ہے، زمانہ جلاتا ہے، سب وقت کا الٹ پھیر ہے، کوئی پیدا کرنے والا نہیں ہے، کوئی مارنے والا نہیں ہے۔ یہی عقیدہ آگے چل کے کمیونزم کی شکل اختیار کیا، اور آج سب سے زیادہ یہی کمیونزم چائنا کا مذہب، بلکہ چائنا کا سب سے زیادہ محبوب ترین مذہب کہہ لیجئے۔ اس کے ذریعے سے سب سے بڑی چیز جو انسانوں میں آئی وہ کیا تھی؟ بے خوفی، اور بے خوفی کی اللہ ضرور سزا دیتا ہے۔ فرمایا سورہ ملک کے اندر اَأَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ أَمْ أَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَاصِبًا فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرٌ، کہ تم اس ذات سے بے خوف ہو گئے ہو۔ ایک ہے رب کو مانتے ہوئے گناہ کرنا، ایک ہے نہ مانتے ہوئے بالکل بے خوف ہو جانا۔ بے خوف ہونا اللہ تبارک و تعالی کو پسند نہیں ہے، اور اس کی سزا اللہ تبارک و تعالی دنیا میں دے کر رہتا ہے۔ فرمایا اَأَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ،
کہ کیا تم اس ذات سے بے خوف ہو گئے ہو جو تمہیں کیا ہے زمین کے اندر دھسا کے رکھ دے؟ امنتم من فی السماء ان یرسل علیکم حاصبا، یا اس ذات سے تم بے خوف ہو گئے ہو کہ تیز و تند آندھی بھیج دے اور تمہیں اڑا کر رکھ دے؟ تو اللہ تبارک و تعالی سے بے خوفی، اس کی پاداش میں بے حیائی، فحاشی، عریانی، حرام کاری، زنا، لواطت، ہر قسم کی برائی، یہ سب کے سب چائنا میں سر چڑھ کے بول رہا تھا۔ اللہ تبارک و تعالی ہر قوم کو ایک چھوٹ دیتا ہے، ایک وقت دیتا ہے، اس وقت تک کے لیے رب العالمین ان کے لیے چھوٹ دیتا ہے، لیکن وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ إِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ۔ ہر ایک امت کے لیے ہم نے ایک وقت مقرر کیا ہوا ہے، لیکن وہ وقت مقررہ آ پہنچتا ہے، ان کی ڈھیل، ان کی چھوٹ ختم ہو جاتی ہے، تو پھر ہم ان کو پکڑ لیتے ہیں، اور جب ہم پکڑتے ہیں ان اخذہ علیم شدید، کہ بڑا دردناک پکڑتے ہیں۔ تو یاد رکھیے ایک ظلم تھا اور ایک اللہ تبارک و تعالی کو نہ ماننا الحاد تھا، اور مسلمانوں کی ایک بستی ایسی تھی، میں نے ابھی پڑھا کہ ایک ایسی نسل بھی چائنا کے اندر تھی جو کہ اگر دیکھا جائے تو چائنیز لوگوں کی آپ بنیاد کہہ لیجئے، خاص کر ترکستان اور ہندوستان، ان دو بارڈروں سے لگا ہوا چائنا، اور ان دو بارڈروں کے آخری علاقوں کو جس حیثیت سے اس نے ہڑپا تھا، جو کہ ترکستان کا کچھ حصہ تھا، ہندوستان کا کچھ حصہ تھا، وہ چائنا میں جب سے ملایا، اور اس کے بعد چائنیز اور اس کی حکومت کو ان لوگوں نے جو اس تہذیب کے ماننے والے نہیں تھے، ان کو چائنیز تہذیب میں بدلانے کے لیے جن جن مذاہب کے اندر کوششیں ہوئی، وہ عیسائیت تھی، اور دوسری وہ اقوام تھی جن کے لحاظ سے چائنیز اپنی کلچر کو تبدیل کر لینا یا چائنیزم میں ملوث ہونا یا تبدیل ہو جانا کوئی بڑی بات نہیں تھی، ان سب کو تو ملا لیا۔ لیکن جو قومیں یغروم کہلاتے ہیں، یغروم ایک قوم ہے جو یوں سمجھیے کہ چائنا کی اصل قوم کہلائی جا سکتی ہے، یہ ترکش مسلمانوں کے وہ قدیم چائنیز ہیں جو کہ یہاں آباد بھی رہے اور اسلام پر پریکٹیکل حیثیت سے عمل کرنے والے لوگ تھے، جن سے یہ لوگ اپنی شناخت کو مٹانے کے لیے جتنا کچھ کر سکے کیے، لیکن ان قوم کے اللہ تبارک و تعالی ان کو قائم و دائم رکھے۔ ان کے جیالوں نے اسلام کے نہ کلچر کو چھوڑا، نہ اسلام کو پریکٹیکل نمونے کو کیا ہے انہوں نے چھوڑا۔ پھر ان لوگوں پر مظالم کا آغاز ہوا، اور مظالم کا اس حیثیت سے آغاز ہوا، یہ پوری قوم کو فصیل اٹھا کے، دیوار اٹھا کے الگ بستی بنا دیا گیا، بلکہ رہنے والے محلے کو ہی کیمپ کی شکل دے دی گئی، اور ان کیمپوں کے اندر ان لوگوں کو اس حیثیت سے رکھا گیا 10-20 سال کا عرصہ، 10-20 سال کا عرصہ جو کہ کبھی میڈیا میں نہیں آیا۔ 10-20 سال کے عرصے سے ان مسلمانوں کو جانوروں سے بھی بدتر سلوک ہو رہا ہے، نہ ان کی کوئی خبر باہر نکلتی ہے، نہ ان کے بارے میں کوئی آواز اٹھاتا ہے، سوائے مخصوص لوگوں کے جنہوں نے اپنی آنکھوں سے جا کے دیکھا۔ ان لوگوں نے اپنے سیاسی حیثیت سے جو ان کے پاس پیپر تھے یا دوسرے جو کچھ میڈیائی ذرائع تھے، اس کے ذریعے سے انہوں نے اس پر بات کی، لیکن انٹرنیشنل طور پر میڈیا نے کبھی ان باتوں کو اپنے لیے موضوع بحث نہیں بنایا۔ اور یہ قوم آپ سنیے، ایک ایک لڑکی کو علانیہ اٹھا کے چائنیز کے ساتھ شادی کر کے دی جاتی ہے، اور اس شرط پر کہ اگر تو اس کے ساتھ کوآپریٹ کرے اور تو چائنیز بن جائے اور چائنی کلچر، حرام کاری، سور، بلی، چوہا، اس طرح کی چیزیں کھائے ہمارے ساتھ، اور اس کے ساتھ ساتھ انکار کرے، تب کہیں جا کے تجھے ایک
جانور کو کھانے کو کتنا دیا جا سکتا ہے اتنا کھانا دیتے ہیں وہ بھی تب کہ وہ اتنی چیزیں مان لے، ورنہ تو کیا ہے بڑے بوڑھوں اور بچوں اور بچیوں کا لحاظ کیے بغیر یہ کیمپ میں ظلم انتہائی ظالمانہ ہو رہا تھا۔ ابھی میں نے اس کی تفصیلات پڑھی، کہا جا رہا ہے کہ ایک جامع مسجد ان کے پاس تھی، جامع مسجد، بہت بڑی مسجد، اس مسجد کو شراب خانہ اور کلب بنانے کے لیے ان لوگوں نے صرف اس وجہ سے فیصلہ کیا کہ اس کی گنبد اور اس کا جو اسٹرکچر ہے وہ دراصل چائنیز کے دیے ہوئے خاکے سے میچ نہیں کھاتا، صرف اس واسطے، صرف اس واسطے، کوئی اور وجہ نہیں، صرف ایک ہی وجہ کہ ان کا جو بناوٹی انداز ہے وہ چائنیز گورنمنٹ نے جو اسے دیا ویسے نہیں بنا، اور اس سے دراصل عربیت کی بو آتی ہے یا عربی یا مسلمانوں کی شناخت ہوتی ہے، تو اس واسطے انہوں نے اس کو تبدیل کر دیا، اور یہ حیثیت سب کے سب جو چائنا کے مسلمان ہیں ان کو نہیں ہو رہا ہے، اس واسطے یہ میڈیا میں نہیں آیا، یہ مخصوص طور پر جو قوم جو اصلی چائنیز ہیں اور جو خاص کر بارڈر پہ رہنے والے ہیں اور جو پریکٹیکل مسلمان ہیں ان لوگوں پر انہوں نے بلا وجہ ظلم ڈھایا، اس حد تک کہ ان کو اجتماعی طور پر ان لوگوں کی بستیوں کو قبرستانوں میں تبدیل کرنے کے لیے انہوں نے پلان بنایا، ان لوگوں کی بستیوں میں زہریلے گیس بھیج کر ان لوگوں کو مستقلاً نیست و نابود کر دینے کا ان لوگوں نے پلان بنایا۔ وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ۔ ہوا کیا؟ جو انہوں نے کیا مکر، اللہ تبارک و تعالی اس مکر کو انہی لوگوں پہ الٹا کر دیا۔ پتہ نہیں وہی کیمیکل ان لوگوں کے لیے کرونا وائرس بن گیا یا نہیں، تو اللہ تبارک و تعالی نے یہ ان لوگوں پر اللہ کی طرف سے مسلط ہوا۔ لیکن آج وہی قوم جو کہ مسجدوں کو ٹارگٹ بنائے ہوئے تھی، ابھی قریب کے اخبار میں ہم نے پڑھا کہ مسلمانوں سے التجا کر رہی ہے کہ دعا کرو اللہ تبارک و تعالی تمہاری دعاؤں سے ہی ٹال دے۔ اسی واسطے میں نے واقعہ وہ ذکر کیا جو موسیٰ علیہ السلام کا رب العالمین سورہ اعراف میں ذکر کرتا ہے کہ ان لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی نے نشانی کے طور پر جو کچھ بھی بھیجا اسے انہوں نے جادو کہہ کے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ٹھکرا دیا اور مذاق اڑایا، تو اللہ کہتا ہے کہ فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ وَالْجَرَادَ وَالْقُمَّلَ وَالضَّفَادِعَ وَالدَّمَ آيَاتٍ مُفَصَّلَاتٍ فَاسْتَكْبَرُوا وَكَانُوا قَوْمًا مُجْرِمِينَ۔ پھر ہم نے عذاب کے طور پر انہیں طوفان بھیجا، پھر کیسے؟ ٹڈیوں کی بارش کر دی، طوفان والجراد والقمل، مکھنوں، کٹمل جسے ہم کہتے ہیں، ہر جگہ کٹمل پیدا کر دیے۔ پہلے کیا ہوا؟ ٹڈے پیدا کر دیے، پھر کٹمل پیدا کر دی، والضفادع، پھر وہ گیا عذاب تو مینڈک پیدا کر دی، پھر اس کے بعد ہو گیا عذاب پانی میں کیا ہے ہمیشہ ہر جگہ خون پیدا کر دیا، والدم آیات مفصلات فاستکبروا وکانوا قوما مجرمین، لیکن یہ تکبر کرتے رہے، یہ تھے ہی مجرم۔ پھر اس کے بعد ان لوگوں کے بھی جب کیا ہیں ان عذابات کو جھیل کر معلوم ہو گیا کہ یہ اس سے ہم مقابلہ نہیں کر سکتے، وقع علیہم الرجس قالوا یا موسیٰ ادع لنا ربک بما عہد عندک، آ کے موسیٰ علیہ السلام سے دعا کروانے لگے اور عہد کرنے لگے اگر یہ چیز پلٹ گئی، اس کو اللہ دور کر دیا تو ہم بنی اسرائیل کو بھی ساتھ بھیج دیں گے، ہم کیا ہیں باز آ جائیں گے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی کہتا ہے فلما کشفنا عنہم الرجس الی اجل ہم بالغوہ اذا ہم ینکثون، کہ جیسے ہی یہ چیز پلٹتی تھی پھر دوبارہ وہ شیطانیت میں آ جاتے تھے۔ تو یاد رکھیے یہی کچھ کیفیت وہاں پیغمبر کے ساتھ ہوا تھا، یہاں پر قوم کے ساتھ ہوا ہے، لیکن واقعہ وہی ہے کہ ظلم کی یہ انتہائی جب شکل ابھری اور پوری میڈیا اور پورا ملک خاموش رہا اور ان کی کیفیتیں باہر نہ آئی، تو رب العالمین نے آسمان کے اوپر سے یہ عذاب بھیجا، اور اس عذاب نے انہیں اس حد تک پامال کر دیا، جھکا دیا بلکہ کہ یہ لوگ جس خدا کی نفی کیا کرتے تھے اور جس اللہ کے ماننے والوں کو صفحہ ہستی سے مٹانا چاہتے تھے،
انہی لوگوں سے دعائیں کروا رہے ہیں ایک کرونا وائرس کا، ایک ایسا کیڑا، ایک ایسا بیکٹیریا یوں سمجھ لو جو ابھی آنکھوں میں نظر نہیں آ رہا ہے۔ اللہ کی فوج نظر آنا ضروری نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالی کن فیکون کا مالک ہے۔ تو ایک چیز یہاں پر نوٹ کر لیجئے، ظالم کتنا بھی چھپ جائے اور اس کا ظلم کتنا بھی چھپ جائے، میرے رب سے مخفی نہیں ہو سکتا۔ مسلمانوں، تو جو لوگ ظلم کی راہ اپناتے ہیں کیا رب العالمین ان کو معاف کر دے گا؟ تو ایک تو ہمارے لحاظ سے بہت بڑی دلی اطمینان اور ڈھارس ہے کہ میرا اللہ دیکھ رہا ہے، میرا اللہ دیکھ رہا ہے۔ چائنا میں یہ کچھ جو کہ کوئی پوچھنے والا نہیں تھا، وہاں پر بھی غائبانہ مدد کر دی، تو ہندوستان کے کروڑا کروڑ عوام روڈوں پر آ کر وہاں پر احتجاجی مظاہرے کر کے جو کچھ ظلم بظاہر سامنے نظر آ رہا ہے، کیا میرا رب اس کو نہیں دیکھ رہا ہے؟ فیصلے نہیں آئیں گے؟ انشاءاللہ آئیں گے، اور ہمارے حق میں آئیں گے، انشاءاللہ آئیں گے بھی اور ہمارے حق میں آئیں گے بھی۔ شرط یہ ہے کہ ہم بدل جائیں، شرط یہ ہے کہ ہم اللہ کی طرف رجوع ہوں، شرط یہ ہے کہ ہم اللہ سے معافیاں طلب کریں، شرط یہ ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالی کو راضی کریں اور اپنی دعاؤں میں انتہائی یقین پیدا کریں۔ اللہ تبارک و تعالی لاپرواہ کی دعا قبول نہیں کرتا، تو اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرتے وقت اپنے دل کے اندر یقین پیدا کریں، اور قوموں کا احوال ہمیشہ ذہن میں رکھیں کہ کتنی ہی قوموں کو رب العالمین نے کیا ہے بہت طاقت عطا کی، جس کی طاقت کے ذوم میں کبھی کبھی قوموں کے سرداروں نے اپنے آپ کو رب کہنا شروع کر دیا۔ ان ربکم الاعلی فرعون نے بھی کہا تھا، لیکن کیا اللہ تبارک و تعالی انہیں چھوڑ دیا؟ نہ، ڈبو کے مارا۔ ومنہم من اغرقنا، ہم نے کتنے کو کیا ہے ڈبو دیا، فرعون کو بھی اللہ تبارک و تعالی نے ڈبا کے مارا۔ تو یاد رکھیے مسلمانوں، موجودہ حالات کو دیکھ کر چوپایوں کی طرح نکل جانا یہ کوئی انسانیت نہیں ہے، یہ کوئی مسلمانیت نہیں ہے۔ موجودہ حالات کو دیکھو اور اس کے ساتھ ساتھ عبرت حاصل کرو۔ فاعتبروا یا اولی الابصار، اے دید بینا رکھنے والو ذرا غور تو کرو، حالات کو دیکھو اور حالات کو سمجھو۔ ہندوستان کے حالات ہوں یا پوری دنیا کے حالات ہوں، آج تمہیں پکار پکار کے کہہ رہے ہیں کوئی جائے پناہ نہیں ہے، کوئی ملجا و ماوا نہیں ہے، کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، ایک ٹھکانے کے سوا وہ رب کی طرف پلٹو، رب کی طرف رجوع ہو جاؤ، رب کی طرف کیا ہے اپنے آپ کو پلٹاؤ، توبہ انابت للہیت اختیار کرو۔ تمہارے اپنے نفس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، تمہارے اپنے جان کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، تمہارے اپنے مال کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، تمہارے اپنے عزت کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، تمہارے اپنے بچوں کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، تمہارے اپنے بیٹیوں کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، کسی کے پاس کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ دنیا کی حکومتوں نے بتلا دیا کہ سب ایک جیسے ہیں ہمارے مقابلے میں، تو آج رب العالمین کے دامن میں پناہ لے لو جو تمام گارنٹیاں تمہیں دینے کے لیے تیار ہے۔ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا شروع کر دو تاکہ تمہارے مال حفاظت والے بن جائیں۔ کل اگر ایک اصول آ جائے، RBI کی طرف سے ایک اصول آ جائے، ایک اعلان کر دیا جائے، بینکوں کا جتنا پیسہ ہے وہ پیسہ تم بغیر کوئی کیا ہے NRC کے نکال نہیں سکتے، تو تمہارے کروڑوں ڈوب جائیں گے۔ اور یہ ماحول ہندوستان میں پیدا ہو رہا ہے، پھر بھی خرچ کرنے میں بخیلی اختیار کرتے ہو، اللہ کی راہ میں دینے میں بخیلی اختیار کرتے ہو۔ کیا کرو گے یہ سب کچھ جمع کر کے؟ نہ بینکوں کی حفاظت ہے تمہاری، نہ مالوں کی حفاظت ہے، نہ بچوں کی حفاظت ہے، نہ عصمتوں کی حفاظت ہے، نہ لڑکیوں کی حفاظت ہے، نہ تمہاری جانوں کی حفاظت ہے۔ جن کے پاس حفاظتیں نہیں ہیں انہیں کو محافظ سمجھ کے لے جا کے رکھتے ہو، عقل نہیں آتی؟ ابھی تو کھل کے خرچ کرو، جگہ جگہ گھر بنانے کی جگہ مسجدیں بنا کے چھوڑ دو، تمہارے گھر محفوظ نہیں ہیں، اور اس کی گارنٹی اللہ نے نہیں لی ہے، مساجد محفوظ ہوں گے جس کی گارنٹی رب نے محفوظ کی ہے۔ اپنی زندگیوں کو تبدیل کرو،
اپنے آپ کو بدلو، حفاظت کا جو ذمہ دار ہے اس کی طرف، حفاظت کی طرف لپکو، پلٹو۔ یاد رکھو پھر تمہاری دنیا کی ہر معاملے کی بھی حفاظت کی جائے گی اور تمہارا آخرت بھی محفوظ ہو جائے گا۔ آج ہمارے لیے جگہ جگہ باتیں ہیں، جگہ جگہ کیا ہیں، توڑ ہیں، جگہ جگہ اصول کے خلاف کیا کرنا، اس کی میٹنگیں ہو رہی ہیں، لیکن اللہ کی طرف پلٹنا اور اللہ تبارک و تعالی کی طرف آنا اور اس کے لیے قربان ہونا، ان باتوں میں کوئی بھی میں نے نہیں دیکھا کہ بدلاؤ آ رہا ہے۔ اصل تو بدلاؤ یہاں آنا چاہیے۔ آج تمہاری حیثیتیں بالکل کھول کے رکھ دی ہیں گورنمنٹ نے، تمہارا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ ایسے وقت میں تو کم از کم اللہ کو سہارا مان لو اور اللہ کے دین کے لیے تن بندھن لگا دو۔ اگر کل کے دن ایک اصول بھی آ گیا تو تمہارا کوئی نہیں چلے گا۔ 500 روپیے کی نوٹ جب بینڈ ہوئی، 1000 کی نوٹ بینڈ ہوئی، کتنوں نے جلا کے کیا پھینک دیا تھا، کیا حیثیت رہ گئی تھی، کتنوں کو اٹیک آ کے مر گئے تھے۔ ابھی سننے میں آ رہا ہے اکاؤنٹ بھی سیز ہو جائیں گے، کبھی کبھی کروڑوں کی مالیت چلی جائے گی۔ اس سے پہلے کہ چلی جائے اللہ کی راہ میں خرچہ کر کے اس کی حفاظت کرا لو۔ اگر نہ بھی گئے تو تمہارے لیے دنیا و آخرت کا ذخیرہ بن جائے گا، لیکن انسان اس کے لیے تیار نہیں ہے۔ کچھ بھی ہو جائے دنیا کی حرص و طمع نہیں نکلتی ہے اور جینے کی امنگ اور آرزو نہیں نکلتی ہے۔ اس واسطے ہم اگر میں بہت زیادہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ مظلوم ہیں، فلاں ہیں، لیکن بدلنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، لیکن رب العالمین انہی کی مدد کرتا ہے جو خود اپنے آپ کو بدلنا چاہتے ہیں۔ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، کہ اللہ تبارک و تعالی اس قوم کو نہیں بدلتا جس قوم کو کیا ہے خود سے بدلنے کے لیے وہ تیار نہیں ہوتی۔ جب تک وہ خود تیار نہیں ہوتی رب زبردستی نہیں بدلتا، یہ اللہ کا اصول ہے۔ ہاں تو خود بدلنے کے لیے تیار ہو، اللہ تبارک و تعالی ضرور تبدیل کرے گا۔ تو میں اپنی باتوں کو سمیٹتے ہوئے 3 باتوں کا اعادہ پھر کر کے بات ختم کرتا ہوں۔ میری پوری تقریر کا خلاصہ ہے، جو لوگ تقریر میں سوتے رہے کم از کم اب تو جاگ جائیں، کم از کم 3 باتیں ذہن میں بیٹھ جائیں گی۔ آج ہمارے لحاظ سے بڑا افسوس ہوتا ہے، 2-3 چیزیں میں اپنے مرکز میں تبدیل ہوتے دیکھ رہا ہوں۔ ایک تو یہ ہے کہ وقت مقررہ پہ آنا بہت کم ہو گیا ہے۔ یاد رکھیے جو لوگ امام منبر پہ چڑھنے کے بعد آتے ہیں ان کے رجسٹری نہیں ہوتی جمعہ میں۔ سیدھی سیدھی بات سمجھ لیجیے۔ اللہ کے فضل و کرم سے میں نے ایک ماحول بنایا تھا، اس ماحول کے لحاظ سے امام منبر پہ چڑھنے سے پہلے ماشاء اللہ مرکز بھرا ہوا ہوتا تھا، لیکن اسفار کی وجہ سے، جمعہ کے خطبے باہر دینے کی وجہ سے وہ ماحول میں کمی آ رہی ہے۔ میں آپ کو متنبہ کر دوں کہ جاوید کے خطبے کو جلدی آنا، دوسرے کے خطبے کو لیٹ آنا، یہ اصول نہیں ہے۔ خطبہ خطبہ ہوتا ہے، ثواب ثواب ہوتا ہے، جمعہ کا لحاظ لحاظ ہوتا ہے، ادب ادب ہوتا ہے۔ امام منبر پہ چڑھنے کے بعد جو آتے ہیں، حدیث کے اندر صاف الفاظ میں یہی لکھا ہوا ہے کہ اس کو جمعہ کے ملنے کا ثواب مکمل نہیں ملتا، اور فرشتے جو دروازے پہ کھڑے ہو کے نام لکھتے ہیں، امام منبر پہ چڑھ جائے تو فرشتے اپنے دفتر کو بند کر کے خطبہ سننے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں، اور اس دفتر میں تمہارا نام نہیں آتا جو خطبہ سننے کے لیے آئے ہیں لیکن امام کے منبر کے چڑھنے کے بعد آئے ہیں۔ جو پہلی گھڑی آتا ہے اس کے لیے اون قربان کرنے کا ثواب ملتا ہے، جو دوسری گھڑی آتا ہے اس کے لیے گائے قربان کرنے کا ثواب ملتا ہے، جو تیسری گھڑی آتا ہے اس کے لیے بکرا ذبح کرنے کا ثواب ملتا ہے، جو چوتھی گھڑی آتا ہے اس کے لیے اللہ کی راہ میں ایک مرغی دینے کا ثواب ملتا ہے، جو 5ویں گھڑی آتا ہے اس کے لیے ایک انڈا دینے کا ثواب ملتا ہے۔ یہ 5 گھڑیاں اللہ کو بہتر معلوم ہے، لیکن وہ جب کھڑے ہوتے ہیں وہ امام کے منبر پہ چڑھنے سے کتنے گھنٹے پہلے دروازے پہ کھڑے ہوتے ہیں یہ معلوم نہیں ہے، اور یہ تقسیم بندی 1 گھڑی 2 گھڑی یہ بھی کس حیثیت سے تقسیم ہوتے ہیں یہ بھی نہیں معلوم ہے، لیکن ان 5 ادوار کے بعد جب امام منبر پہ چڑھ جاتا ہے تو وہ دفتر بند کر کے بیٹھ جاتے ہیں۔
پھر فقہی اعتبار سے آپ کا جمعہ ہوا تو ہم کہیں گے ہوا، لیکن یاد رکھو ثواب کے اعتبار سے آپ کو جمعے کا پورا ثواب ملا تو یاد رکھیے ہرگز نہیں ملا، اور تمہارا نام بھی اللہ تبارک و تعالی نے جن فرشتوں کے ذریعے رجسٹری لگوائی تھی اس میں تمہارے جمعہ کا ادا کرنے والے کا نام نہیں ہے، خواہ کوئی میں دوں یا کوئی اور۔ خطبہ جمعہ 1 بجے شروع ہوتا ہے، آپ کو چاہیے کہ 1 سے 10 منٹ 5 منٹ پہلے آ جائے، یہ کیفیت ہمیشہ رہے تاکہ آپ کو جمعہ کا مکمل ثواب ملے۔ اور دوسری بات، اللہ کے فضل و کرم سے جمعہ میں آ کے بیٹھنے والے، یہاں پر آنے والوں کو میں نے ہمیشہ یہی دیکھا کہ وہ سونے کے لیے نہیں سننے کے لیے آیا کرتے تھے، لیکن یہ ماحول بھی بدلتا جا رہا ہے، عام مساجد کی طرح یہاں پر بھی ٹیکا اور چیئر اور فین دیکھ کے لوگ سونا شروع کر دیے ہیں۔ پتہ نہیں یہ ماحول کیوں بدلا۔ جو کوئی بھی آتا ہے یہاں قرآن حدیث بولنے والا آتا ہے، آدھے 1 گھنٹے کے لیے بیٹھ کے سننا دشوار ہے تو پھر دین کا کون سا کام کر سکیں گے؟ سونا ہی مقصود ہے تو جاؤ کمرے میں سو جاؤ، مسجد میں آ کے بیٹھ کے سونا اور جمعہ کی محفل میں سونا، پھر بعد میں پوچھنا مولوی صاحب وضو کر کے نماز پڑھنا نہیں ہوں نماز پڑھ، کیا ضرورت ہے؟ حالات تبدیل ہو رہے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایک توفیق دے، یہ جمعہ کی محفلیں بہت باادب رہنے کی ہیں، اور یہاں پر سننے کے لیے آتے ہیں، سمجھنے کے لیے آتے ہیں۔ یہاں بھی بیٹھ کے سو رہا ہے بندہ، آخر ویسی کون سی رات میں محنت کر کے آیا ہے، پہاڑ کھود کے کیا ہے سونا نکالا ہے جس کی وجہ سے آپ کو بیٹھ کے یہاں نیند آ رہی ہے؟ تو یاد رکھیے اپنی کیفیتوں کو تبدیل کرو، اپنی حالات کو تبدیل کرو، شخصیات پر اپنے آپ کو موقوف مت رکھو۔ اللہ تبارک و تعالی کا دین شخصیات پر نہیں، کتاب و سنت پر ہے۔ جو باتیں جو ادب آپ کو سکھلائے گئے ہیں ہر ایک کے ساتھ وہی سلوک ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایک توفیق دینے والا ہے۔ ھذا وباللہ توفیق، صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد۔ اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروہ انہ هو الغفور الرحیم۔